بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. وی ہیو ایگزامپل نمبر 2 ٹو فائنڈ میڈین دا شوگر کنٹینٹ فار ا رینڈم سیمپل آف ا سکس پیکس آف ا سرٹن برانڈ آر فاؤنڈ ٹو بی 2.3 2.7 2.5 2.9 3.1 اینڈ 1.3 ملی گرام. فائنڈ دا میڈین. یہ ہمیں شوگر کنٹینٹس دیے ہوئے ہیں, کوئی رینڈم سیمپل ہے سرٹن برانڈ کے سکس پیکس کا, اور ان کے اندر جو شوگر کنٹینٹس وہ ہمیں دی گئی ہے 2.3 ملی گرام, 2.7 ملی گرام, 2.5 ملی گرام, 2.9 ملی گرام, 3.1 ملی گرام اینڈ 1.3 ملی گرام. وی ہیو ٹو فائنڈ دا میڈین آف دس ڈیٹا. تو یہ ہمارے پاس ان گروپ ڈیٹا ہے. پہلے میں اس ڈیٹا کو لکھ لیتا ہوں, 2.3, 2.7, 2.5, 2.9, 3.1 اور 1.3. تو میڈین معلوم کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ نے ڈیٹا کو ری ارینج کرنا ہوتا ہے. تو سب سے پہلے ہم اس ڈیٹا کو ری ارینج کر لیتے ہیں بائی ری ارینجنگ. تو جب ہم اس کو ری ارینج کریں گے تو سب سے پہلے ہم نے سب سے جو سمال ٹرم ہے, سب سے چھوٹی ٹرم ہے, ہم اس کو لکھیں گے 1.3. اس میں سب سے سمالیسٹ ٹرم ہے. ہم اسینڈنگ آرڈر میں اس ڈیٹا کو ری ارینج کر رہے ہیں. 1.3 کے بعد آ جائے گا 2.3, اس کے بعد آ جائے گا 2.5, اس کے بعد 2.7, اس کے بعد 2.9 اور لاسٹ پہ آئے گا 3.1. تو یہ ہم نے اسینڈنگ آرڈر میں اس ڈیٹا کو ری ارینج کر لیا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں اس کے اندر نمبر آف ٹرمز کتنی ہیں. 1, 2, 3, 4, 5, 6. تو اس ڈیٹا کے اندر نمبر آف ٹرمز 6 ہیں. تو یہ ایون نمبر آف ٹرمز ہیں. 6 جو ہے وی ہیو ایون نمبر آف ٹرمز. اگر ایون نمبر آف ٹرمز ہوں تو جو میتھڈ ہوتا ہے, جو فارمولا ہوتا ہے میڈین فائنڈ آؤٹ کرنے کا, میڈین از ایکول ٹو ون بائی ٹو انٹو این بائی ٹو ٹرم پلس این پلس ٹو اوور ٹو ٹرم. اگر ہمارے پاس نمبر آف ٹرمز ایون ہوں تو میڈین نکالنے کا یہ ہمارے پاس ریلیشن ہوتا ہے, فارمولا ہوتا ہے. اب ہم n کی ویلیو کو یہاں لکھ دیتے ہیں. n کی ویلیو 6 ہے تو یہ 6 بائی 2 ٹرم آئے گی یہاں پہ, پلس جہاں n 6 ہے 6 پلس 2 اوور 2 ٹرم, یہ ٹرم یہاں پر آئے گی. وی ہیو میڈین از اکول ٹو 1 بائی 2 This is 6 by 2 term plus 6 میں 2 ایڈ کریں تو 8 بنتا ہے, 8 by 2 term. We have median is equal to 1 by 2. 6 by 2 is third term of the median. پلس 8 بائی 2 از دا فورتھ ٹرم آف دا میڈین. وی ہیو میڈین از اکول ٹو 1 بائی 2 ان دس ڈیٹا. تھرڈ ٹرم از 2.5 اینڈ فورتھ ٹرم از 2.7. تو تھرڈ ٹرم 2.5 ہے, فورتھ ٹرم 2.7 ہے. تو میڈین ہم نکال لیتے ہیں. 2.5 میں 2.7 کو اگر ہم ایڈ کریں اٹ کمز ٹو بی 5.2 اوور 2. 2 کو 5.2 پہ اگر ہم ڈیوائڈ کریں اٹ کمز آؤٹ ٹو بی 2.6. تو دس از ہاؤ وی کین فائنڈ میڈین آف ان گروپ ڈیٹا وین نمبر آف ٹرمز از ایون. This is very important question, important short question for board exam.
इन पंजाब। तो ये बहुत अहम शॉर्ट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। शॉर्ट क्वेश्चन आता है 2 नंबर का। तो हमारे पास ये डाटा था, इस तरीके से हम जो इवन नंबर ऑफ टर्म्स हो तो हम उसका मीडियन किस तरीके से मालूम कर सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, आप वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में पूछें, आपको इंशाल्लाह प्रॉपर जवाब दिया जाएगा।